بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 20ویں نشست ہے سورة التحریم کے اعتبار سے، اور انشاءاللہ سورة التحریم کی آیت نمبر 10 کی تفسیر ہوگی آج. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ضرب اللہ مثلا للذین کفر امرأة نوح ومرأة لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین. اس آیت کریمہ سے متعلق یعنی جو تفسیری معلومات ہیں وہ دینے سے قبل، اس آیت کریمہ کے ضمن میں کچھ اہم باتیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے، پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ضرب اللہ مثلا. ضرب اللہ مثلا، قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت ساری مثالیں بیان فرمائی ہیں. عربی زبان میں ضرب کے اصل معنی آتے ہیں مارنا، ضر نقصان، اصل معنی مارنے کے آتے ہیں، لیکن قرآن مجید میں اس کے ساتھ جو صلات لگتے ہیں اس اعتبار سے مختلف معنی بدلتے ہیں اس کے. دیکھیے اللہ رب العالمین نے سورہ محمد میں بیان فرمایا فضرب الرقاب، وہاں پر مارنے کے معنی میں ہے، گردن کو مارنا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، وہاں سفر کرنے کے معنی میں، اس لیے کہ جو ہے پیر کو جو ہے مسلسل رکھنا پڑتا ہے زمین پر دور دراز سفر کے لیے، تو وہ گویا کہ سفر کے معنی میں وہاں پر مستعمل ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں، سورۃ آل عمران میں فرمایا ضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، اہل کتاب سے متعلق، تو ضربت علیہم الذلہ یعنی مطلب یہ کہ ذلت ان پر مار دی گئی، ذلت ان پر چھا گئی، یہ معنی میں. اور ضرب اللہ مثلا یعنی ایک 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 ایسی چیز جس میں ندرت ہو، غرابت ہو، اس کو رکھ کر کے یعنی جس چیز کو سمجھانا ہے اس کو سمجھانے کے لیے جو ہے ایک ایسی مثال دی جائے جس میں ایک ندرت ہو، غرابت ہو، ایک نادر چیز کو رکھ کر کے اس کو سمجھایا جائے، وہ تو ہم آگے بتائیں گے آپ کو انشاءاللہ. تو یہاں پر مثال بیان کرنے کے معنی میں ہے. ضرب المثل عربی زبان میں بہت مشہور ہے. تو ضرب اللہ مثلا کے معنی آتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں، چونکہ قرآن اللہ رب العالمین کا کلام ہے اور ہم سب اس کے مخلوق ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مختلف باتیں سمجھانے کے لیے ہر طرح کی مثالیں دی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے عظیم احسانات میں سے ہیں. اللہ رب العالمین ہم کو جو باتیں بتانی ہیں اور جو باتیں ہم سے متعلق ہیں اس کو سمجھانے کے متنوع جو اسالیب ہیں سب اختیار کیے گئے ہیں، سب بیان کیے گئے ہیں. انسان مثالوں کے ذریعے سے باتیں جلدی سمجھتا ہے، ہر طرح کی بات سمجھتا ہے. اللہ رب العالمین نے اسی لیے سورۃ ابراہیم میں بیان فرمایا وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالِ، ہم نے تمہارے لیے مثالیں بیان کی. یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے بطور امتنان ایک احسان کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بیان کیا ہے. جتنی بھی قومیں ہم سے پہلے بھی آئی ہیں اس دنیا کے اندر، اللہ تعالیٰ نے سب کو یعنی جو جس انداز میں سمجھایا ہے، انبیاء علیہ السلام کو بھیج کر کے، انبیاء علیہ السلام کو بھیج کر کے جو متنوع اسالیب ہیں ان میں یعنی مثالیں بیان کرنے والا جو اسلوب ہے وہ بھی پچھلی قوموں میں مطلب مکمل طور پر اس کو جو اپنایا گیا ہے. قرآن مجید میں تو بھری پڑی ہیں اس طرح کی آیتیں. صرف ایک جگہ کے آیت میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اللہ رب العالمین نے سورۃ الفرقان میں بیان فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا فَقُلْنَا اِذْهَبَ إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا وَقَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا الرُّسُلَ أَغْرَقْنَاهُمْ
پھر اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وعاد و ثمود و اصحاب الرس و قرون بین ذلك کثیرا، اس کے بعد کیا ہے؟ وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالِ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَدْبِيرًا وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَدْبِيرًا. یہ تو ان کے عذاب کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں ختم کر کے رکھ دیا ہے، لیکن وہ کب؟ اتمام حجت کے بعد. وہ اتمام حجت کیا ہے؟ وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالِ، کہ ہم نے انہیں تو ہر طرح کی مثالیں بھی بیان کی، مثالیں دے دے کے ہم نے سمجھائے. پچھلی قوموں کو دیکھو اور مثالوں کے اندر جو بہت تنوع ہوتا ہے، سب طرح کی مثالیں جو ہیں انہیں دی گئی ہیں. تو اللہ رب العالمین نے اس کو بطور احسان کے بیان فرمایا ہے، اس لیے کہ مثالوں کے ذریعے سے بھی انسان بہت اس کے لیے بہت تذکیری معلومات ملتے ہیں اور اس کو اس سے بہت نصیحت ملتی ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الزمر میں بیان فرمایا وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلْ، کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. ہم نے قرآن میں ان کے لیے ہر طرح کی مثال بیان کر دی ہے تاکہ اس سے یہ نصیحت حاصل کر سکیں، اس امید سے، لعلہم، لعلہ ترجی، بندوں سے اس امید کے ساتھ کہ جو ہے اس کے ذریعے سے نصیحت حاصل کریں اور ان کا دل اس سے نرم پڑ جائے اور بات انہیں سمجھ میں آ جائے. اور دیکھیے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے جو مثالیں بیان فرمائی ہیں، ایسے تو نہیں کہ جو ہے ہمارے عقل کے جو اوپر ہوں، ہماری سمجھ سے باہر ہوں. جو باتیں بیان کی گئی ہیں وہ خود ہماری سمجھ میں آتی ہیں. ان باتوں کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے الگ سے مثالیں بیان فرمائی ہیں، لیکن اللہ نے ہمیں جو عقل عطا کی ہے، ہمیں جو فہم عطا کیا ہے، اللہ نے ہمیں جو دل عطا کیا ہے، جو سمجھ، اس کا صحیح استعمال کر کے ان مثالوں کو سمجھتے ہیں تو پھر ہم صاحب عقل کہلائیں گے. اگر ہم اس عقل کا صرف دنیا داری کے لیے استعمال کریں گے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ذالک مبلغہم من العلم، دنیا داروں کا علم تو صرف ان کا مبلغ، ان کا مستوی، ان کا لیول تو اتنا ہی ہے کہ صرف دنیا ہی سمجھ میں آتی ہے ان کو. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ سورۃ العنکبوت میں تلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون، ہم نے اس میں جو مثالیں بیان کی ہیں اس کو صرف اہل علم ہی سمجھ سکتے ہیں. بلکہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اسلاف میں سے کچھ کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ مطلب انہیں احساس ہوتا تھا کہ قرآن کے اگر کسی مثال کو وہ سمجھ نہیں پاتے تو کہتے کہ جو ہے وما یعقلہا الا العالمون میں ہم نہیں ہیں، ایسی بات ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو عقل اور فہم عطا کیا ہے اس کی مدد سے یعنی یہ چیز ہمیں مل جانی چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو مثالیں بیان فرمائی ہیں اس کے متعدد فوائد ہیں. آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے جو چیزیں یعنی جو کیا کہتے ہیں جو غیر محسوس چیزیں ہوتی ہیں، جیسے ایمان ایک غیر حسی چیز ہے، کفر ہے، نفاق ہے، اور بحث بعد الموت ہے، ان سب کو ایک حسی چیزوں کے ذریعے سے مثالیں دی گئی ہیں. ان چیزوں کے ذریعے سے مثالیں دی گئی ہیں جو مشاہدات میں آتی ہیں تاکہ باتیں جلدی انسان سمجھ سکے، آسانی سے سمجھ سکے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو چیزیں ہمارے ماورہ ہیں، جو غائب ہیں، ان کو سمجھانے کے لیے بھی بطور مثالیں اللہ تعالیٰ نے ایسی مثالیں دیتا ہے جو ہماری مشاہدات میں آتے ہیں، جسے ہم بآسانی سمجھ سکتے ہیں الحمدللہ. تو قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے متعدد جو ہے مثالیں بیان فرمائی ہیں. اور ایک بات یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو ضرب الامثال ہیں بالخصوص وہ جو قرآن مجید کی ہیں، اہل علم نے اس کا بڑا اہتمام کیا ہے. عرب دنیا میں تو اس کا بہت اہتمام ہے الحمدللہ. عربی کتابوں کی میں بات کر رہا ہوں، صرف عرب دنیا کی نہیں، عربی کتابوں کی میں بات کر رہا ہوں. اور اردو زبان میں بھی ماشاءاللہ یعنی ترجمے بھی ہوئے ہیں، ساتھ میں یہاں کے اہل علم کی جو خدمات ہیں وہ بھی بہت ہی بلند ہیں ماشاءاللہ، اس باب سے تعلق رکھنے والی. تو ضرب الامثال پر کئی کتابیں لکھی گئی ہیں، لیکن ایک مغربی عالم، ایک اندلوسی عالم اور بہت ہی معروف ابو بکر ابن العربی رحمہ اللہ، 6ویں صدی ہجری کے ہیں، کئی کتابوں کے مصنف ہیں، تفسیر میں بھی آپ کی خدمات ہیں، حدیث کی شروحات میں بھی آپ کی خدمات ہیں، فقہی مسائل میں بھی آپ کی خدمات ہیں. ان کی جو سنن ترمذی کی شرح ہے عارضۃ الاحوذی، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ امام ترمذی رحمہ اللہ کی جو السنن ہے نا، اس میں کتاب الامثال بھی ہے. آپ لوگوں کو تو یاد ہوگی، آپ لوگوں کو یاد کرنے کے لیے کہا تھا. تو کتاب الامثال سنن ترمذی میں مستقل کتاب ہے، لیکن ہے بہت چھوٹی کتاب،
مختصر ترین. تو ابو بکر ابن العربی رحمہ اللہ حسن ترمذی کے شرح کرتے ہوئے وہاں پر لکھتے ہیں کہ اس باب میں امام ترمذی رحمہ اللہ کو سبقت حاصل ہے کہ آپ نے الامثال بیان کرنے میں سبقت حاصل کی ہے. میرے پاس پہلے ایک کتاب تھی امثال القرآن کے نام سے، عفواً امثال الحدیث، ابو الحسن الرام ہرمزی رحمہ اللہ کی محقق کتاب تھی وہ ماشاء اللہ. قرآن مجید کی جو مثالیں بیان کی گئی ہیں اس کو سمجھنے کے لیے میرا اپنا ایک ذاتی موقف یہ ہے کہ سب سے بہترین انداز میں سمجھنے کے لیے اگر میں کتابوں کے نام لوں تو یعنی کتابیں متداول نہیں ہیں، ملتی نہیں آسانی سے، اور عرب دنیا میں ملتی ہیں تو وہاں سے لانا بھی دشوار ہے، اور ہندوستان میں تو تقریباً نا کے برابر ملتی ہیں اس طرح کے، خاص کر جو عربی میں قدیم علماء کی جو لکھی ہوئی ہیں. تو اس لیے میری اپنی طرف سے ایک صلاح یہ ہے کہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے اس میں جو مثالیں، جو قرآن مجید میں جو مثالیں بیان کی گئی ہیں، اس وقت جو ابن کثیر وہاں پر جو معلومات دیتے ہیں، جو لکھتے ہیں، جو سمجھاتے ہیں، وہ خود بہت بہت مفید ہیں ماشاء اللہ. اس کو ایک جا کر دیا جائے تو ایک رسالہ بن جائے گا. جہاں جہاں مثال آتی ہے قرآن مجید میں، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے جو وہاں پر سمجھائے ہیں نہایت تسہیل کر کے، وہ خود بہت اہم، بہت مفید ہے ماشاء اللہ. یہ ہمارا اپنا ایک موقف ہے. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں. قرآن مجید میں یہ جو مثال بیان کی گئی ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط. اس آیت سے متعلق تفسیر کرنے سے پہلے ایک بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ قرآن مجید میں جو قصے ہیں، دیکھیے یہ سب تفصیلی باتیں ہیں، اس کو تو مفصل بیان کرنے کی ضرورت ہے. قرآن مجید میں جو قصے ہیں وہ یعنی تکرار رہے اس کے اندر، سوائے سورہ یوسف جو ہے، قصۃ یوسف، یوسف علیہ السلام کا جو قصہ ہے وہ صرف ایک جگہ پر موجود ہے. اور ایک لطیف بات اچانک مجھے یاد آ گئی، بتا دیتا ہوں، پھر کیا ہے کہ بھی یاد نہیں رہتی ہے، کہ قرآن مجید میں جو صورتیں ہیں انبیاء کی ہوں، دیگر صالحین کے ہوں، بلکہ اقوام کے واقعات ہوں، متعدد مقامات پر ہیں سوائے یوسف علیہ السلام کے قصے کے. یوسف علیہ السلام کا قصہ ایک ہی جگہ کیوں بیان کیا گیا ہے، اس میں تکرار کیوں نہیں، اسے کیوں الگ الگ نہیں بیان کیا گیا ہے؟ اس کے اہل علم نے متعدد وجوہات بتائی ہیں، اور ہر وجہ اپنے اندر بہت وزن، اس کے وزن ہے اس میں، اور بہت ہی مطلب معقول وجہ بتائے ہیں. ایک وجہ بتا دیتا ہوں جو بہت ہی مجھے معقول نظر آئی، وہ یہ ہے کہ جو ہے یعنی معقول نظر آنے کا یہ مطلب نہیں کہ دیگر وجوہات معقولات نہیں ہیں، معقول نہیں ہیں، نہیں، بالکل قطع نہیں، سی بات نہیں ہے. ایک اہم وجہ، لطیف بات ہے اس میں، کہ اس کے اندر کیا ہے کہ امرأۃ العزیز کا واقعہ ہے اور دیگر خواتین کا بھی واقعہ ہے. امرأۃ العزیز بھی یوسف علیہ السلام کی مطلب جو ہے ایک غلط ارادے کے ساتھ ان کے ساتھ لگی ہوئی تھی، اور دیگر خواتین بھی وہ کسی طور پر بھی چاہتی تھیں کہ یوسف علیہ السلام کو دیکھیں. تو ایسی صورت میں یوسف علیہ السلام کا قصہ ایک ہی جگہ بیان کرنے کی یہ حکمت بیان کی گئی ہے کہ اس میں عورتوں کا وہ کردار بیان کیا گیا ہے جو عورتوں کی سطر پوشی کے خلاف ہے، جو عورتوں کے حق میں مناسب نہیں ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ واقعہ چونکہ اہم ہے، ضروری ہے، ایسا ہوا ہے، اس کو ایک جگہ بیان کر دیا گیا، تکرار کے ساتھ نہیں بیان کیا گیا تاکہ ان عورتوں کی سطر پوشی ہو، بس ایک ہی جگہ بیان کر دیا گیا. واللہ اعلم، ایک وجہ، ایک سبب جو ایک حکمت یہ بتائی گئی ہے، اور جو ہے یقیناً یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. دیگر جو واقعات ہیں بہت اللہ رب العالمین نے کئی مقامات پر بیان فرمایا ہے، لیکن آپ دنگ رہ جائیں گے کہ یہ قرآن مجید میں انبیاء کے جو واقعات الگ الگ بیان کیے گئے ہیں، ایک تو کبھی مطول بیان کیا جاتا ہے اور اسی کو مختصر کر کے بھی بیان کیا جاتا ہے. فرعون و ثمود، دیکھ رہے نا آپ، صرف فرعون و ثمود، فرعون کا واقعہ کتنا مطلب کہاں کہاں ہے قرآن مجید میں، لیکن دیکھیے سورۃ البروج میں فرعون و ثمود. تو کبھی مختصر، کبھی مفصل، کبھی متوسط انداز میں، اور ایک ہی واقعے کو جب ایک سے دو مرتبہ بیان کیا جاتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا ایک حصہ وہاں بیان کیا جاتا ہے جہاں ایک خاص ضرورت ہوتی ہے، اسی واقعے کو ایک دوسرا استدلال کیا جاتا ہے دوسری جگہ میں رکھ کر کے، ایک تیسرا حادثہ ہوا رہتا ہے تو وہاں پر انہی کے واقعے کے ایک اور حصے کو رکھ کر کے ایک اور بات بتائی جاتی ہے. ایسا نہیں کہ صرف یوسف علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہر جگہ چل رہا ہے، نوح علیہ السلام کا قصہ ہر جگہ آ رہا ہے، ہر جگہ آتا ہے تو اس میں کوئی خاص بات بتائی جاتی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ القصص میں وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، کہ ہم نے پیچھے پیچھے ہماری باتیں سنائیں، مسلسل انبیاء کو بھی مسلسل بھیجتے رہے، ہماری ہدایات بھی مسلسل بھیجتے رہے. قرآن مجید کی بات کرتے ہیں تو ایک واقعے کو یا جو ایک ہی طرح کی باتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے بار بار بیان کیا،
لعلهم يتذكرون. تكرار میں یہ فائدہ ہوتا ہے. اذا تکرر تقرر، معروف عربی محاورہ مقولہ ہے وہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان واقعات کو بھی مسلسل جو ہے جگہ جگہ پر بیان فرمایا ہے. آپ دیکھیے ابن عاشور رحمہ اللہ نے ایک نکتے کی بات کہی ہے کہ نوح علیہ السلام کا قصہ اس سے پہلے بھی بیان کیا جا چکا ہے، اور سورہ ہود میں نوح علیہ السلام کا قصہ بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان کے فرزند کا بھی قصہ بیان کیا، یہ بتانے کے لیے کہ نوح علیہ السلام کا وہ فرزند ہے ضرور، لیکن نوح علیہ السلام کا ابن ہونا، بیٹا ہونا اس کی نجات کے لیے کام نہیں آیا. ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کیا گیا ہے سورۃ الانعام میں بھی اور سورۃ مریم میں بھی، اور یہ بات بتا دی گئی ہے کہ آپ کا باپ ہونے کی وجہ سے اس کے لیے نجات ہے، ایسا نہیں ہے. یہاں سورۃ التحریم میں بھی وہی بتانا مقصود ہے، لیکن دیکھیے اس کے اندر ذرا سا ایک نیاپن، ایک ندرت، ایک جدت جو ہے اس کے اندر دکھائی گئی، پھر ایک نئے انداز میں بتایا گیا. یہاں پر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا یا جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا باپ، وہ بتانے کے بجائے یعنی نوح علیہ السلام کی بیوی، یعنی ایک دوسرے رشتے بتائے گئے کہ جو ہے رشتے کسی بھی روپ میں ہوں، وہ کسی طور پر بھی جو ہے ان کے لیے نجات نہیں ہے اگر ان کے ساتھ ایمان نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قصوں کو بھی الگ الگ بیان کرتا ہے، تو اس میں الگ الگ جو ہے مطلب چیزیں بھی سامنے آتی ہیں. ہماری آج کی اس تفسیر سے متعلق جو آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ضرب اللہ مثلا للذین کفروا، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا، اس طرح نوٹ کرنے کی بات ہے، للذین کفروا. کچھ لوگوں نے، لوگ سے مراد جو ہے مطلب کچھ اہل علم ہیں، کچھ اہل علم نے یہ بات بتا دی ہے کہ یعنی ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح و امرأة لوط، کہ چونکہ اس آیت کریمہ میں نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کی بیویوں کا ذکر کیا گیا ہے تاکہ یہ سمجھانے کے لیے کہ نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، لیکن ان کی بیویوں کے لیے بھی نجات نہیں ہے اگر ان کے اندر ایمان نہیں ہے. تو گویا کہ اس آیت کے ذریعے سے عائشہ اور حفصہ کو سبق دیا جا رہا ہے، عائشہ اور حفصہ کو سبق دیا جا رہا ہے رضی اللہ عنہما، حالانکہ اس سے پہلے وہ گزر چکا ہے. وہ اذ اسر النبی الی بعض ازواجہ حدیثا فلما نبأت به، وہ آیتیں ہم نے تفصیل سے بتا دی ہیں، ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما، یہ سب چیزیں ہو چکی ہیں، گزر چکی ہیں. ایسا رب ہو ان طلقاکن، وہاں پر بات تو مکمل ختم ہو چکی ہے، اور وہاں پر ہم نے تفصیل سے سورۃ الاحزاب کی روشنی میں بات صاف کر دی الحمدللہ. تو اس کو اس طرح سے تکلف کرنا اور جبرن اس آیت کریمہ میں اور عائشہ اور حفصہ سے جوڑنا، یہ غلط ہے، نص کے خلاف ہے. وہاں پر لوط علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کی بیویوں کا تذکرہ صرف اس لیے کیا گیا، یہ بتلانے کے لیے کہ انسان کے سب سے زیادہ قریب اس کی بیوی ہوتی ہے، سب سے زیادہ قریب اس کی بیوی ہوتی ہے، ہما وقت ہوتی ہے اور سب سے زیادہ وقت نکالتی ہے. اس کے باوجود بھی ایمان نہ ہونے کی وجہ سے ان کے لیے نجات نہیں ہے، صرف وہاں وہ بتانا مقصود ہے. اس کے ذریعے سے اللہ کے رسول علیہ السلام کی ان دو بیویوں کو تنبیہ کے لیے نہیں ہے کہ ان دو نبیوں کی بیویوں کے لیے جب نجات نہیں ہے تو تم بھی اس روش کو اختیار کرو گے تو تمہارے لیے بھی جو ہے نجات نہیں ہے، یہ بتانا مقصود نہیں ہے. اللہ جزائے خیر دے قاضی ابن عطیہ کو رحمہ اللہ، انہوں نے اسی لیے المحرر الوجیز جو اپنی تفسیر کی کتاب ہے ان کی، اس میں انہوں نے لکھا کہ یہ ایک بعید بات ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا، نہیں کہا للذین کفروا، یہ صرف کافروں کے لیے مثال دی گئی ہے. اور ام المؤمنین عائشہ، ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ عنہما صحابیات ہیں، مومنات میں سے ہیں، اللہ نے مومنہ کہا ہے ان کو. تو یہ کفار کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے، اسی لیے ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا کہ اس آیت کریمہ میں ان کفار کو تنبیہ کی جا رہی ہے جو مسلمانوں کے ماحول میں رہتے ہیں، چاہے ان کے گھر مسلمانوں کے محلے میں ہوں، چاہے ایسا ہو کہ جو ہی یعنی باپ جو ہے مسلمان ہے اور بیٹا کافر ہے، یا جو ہے بیٹا مسلمان ہو چکا ہے باپ کافر ہے، یا کسی طرح کا بھی کوئی معاملہ ہو، ایسے ماحول میں رہ کر کے کل کے دن ان کی صحبت کی وجہ سے تمہارے لیے مستقل نجات ہو جائے گی، نہیں. لا، اگر ان کے پاس ایمان نہیں ہے تو ان کے لیے نجات کسی طور پر بھی ممکن نہیں ہے، مطلب ان کی صحبت، کیونکہ انبیاء کی بیویاں ان کے سب سے زیادہ قریب ہوتی ہیں، جب ان کے لیے نجات نہیں ہے دیگر افراد کے لیے بھی نجات نہیں ہے. بہرحال اس آیت کریمہ سے متعلق ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں. اس آیت کا جو دوسرا حصہ ہے انشاءاللہ اس کے بعد فوراً آپ کے سامنے وہ باتیں رکھی جائیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو، یعنی ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے معاونین، مشاہدین، ہمارے اہلیہ، ہمارے دیگر گھر کے افراد
اور ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ذخیرہ آخرت بنائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔